रंज हर रंग के झोली में भरे हैं हमने। एक प्यार करने वाला भाई जब बिछड़ जाए तो क्या होता है, अगर वो बाप की तरह शफीक भी हो तो सर से सायबान उठ जाता है। दहशतगर्दी की नजर होने वाला आबिद भी एक शफीक और प्यारा सा भाई था। मेरा छोटा भाई है आबिद अली, बहुत शौक से गया है इस फील्ड में, बहुत शौक से पढ़ा है। अबू कहते थे कि नहीं जाना है, लेकिन उसको शौक था। हालांकि कई दफ़ा रिश्वत भी मांगी है उन्होंने, लेकिन अबू ने कहा कि हमने इसमें भेजना ही नहीं अभी, तो उसने अपने बलबूते पे किया है सारा कुछ। पढ़ा है, रात दिन मेहनत की है, घर भी संभाला है और साथ पढ़ा भी है, तो माशाल्लाह बहुत कामयाब रहा है, हद से ज़्यादा कामयाब। मैं आपको बता नहीं सकती कि वो हमारे घर के लिए क्या था, हम उसको खोने का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे, लेकिन हमने उसको खो दिया। तो इस चीज़ को रोका जाए, क्योंकि आए दिन होता है, थोड़ी देर के लिए उठाया जाता है ये मामला कि हाँ जी ये होगा लेकिन नहीं, लेकिन जिनके घर से ये चीज़ें चली जाती हैं वो वापस नहीं आती हैं। मैं नहीं चाहती हैं कि कोई और इस चीज़ को खोए, कोई और माँ बाप या बहन भाई, क्योंकि मैंने जिस अज़ियत से ये टाइम गुजारा है ना, मैंने 4 बजे से लेकर रात 10 बजे तक जो अज़ियत मैंने सही है ना, मैं समझती हूँ कि पता नहीं कोई और होता तो क्या बन जाता। अपनों की मौत अपनी आंखों से देखना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। हम माजी में इंसान के इंसान पर किए हुए जुल्म और सितम की दास्तानें पढ़कर अक्सर खौफ से कांपते हैं। देखा जाए तो आज का दौर भी दहशतगर्दी और बर्बरियत से खाली नहीं। जिस दिन ये हादसा हुआ है उससे पहले ना हफ्ते को वो सुबह ड्यूटी कर आए थे, शाम को आए थे तकरीबन 4 बजे, और बाहर हम ना जिम्मेदारा कर रहे थे। मुझे उसने बताया कि आज ना रात 10 बजे सब्जी मंडी उधर ड्यूटी लगी है, और बाकी जो उनका काम है ना वो सुबह मैं आकर करूँगा। उस सुबह को 8 बजे आए त्वार को, त्वार को आकर उन्होंने सारा काम काज अपना मुकम्मल किया। संडे को छुट्टी थी उस दिन। अगले दिन वो सुबह को हम उठते हैं ना दूध चोने के लिए 4 बजे, तो उस दिन हम अभी नहीं उठे, वो जाता था 4:45-5 बजे। उस दिन मैं सो रहा था बाहर और उसने मुझे उठाया, उसने कहा छीन की पनीरी पड़ी है उसे पानी में रख देना, और शाम को जो कम हुई मैं बाकी पुट लाऊंगा। और सुबह को तकरीबन 4:45 बजे चले गए। उसमें ऐसा इखलाक था कि कोई भी उसका ऐसा नहीं है भी दुश्मन हो, तमाम लोग दोस्त, छोटे छोटे बच्चे उसके दोस्त। पर उसकी कमी हमें पूरी ज़िंदगी कमी ही रहेगी, उसकी कमी को कोई पूरा नहीं कर सकता। उसने इतनी शानदार कुर्बानी दी है, शहादत की मौत जो उसको मिली है, मौत तो हर किसी को आनी है, लेकिन जो उसे ये शहादत की मौत नसीब हुई है अल्लाह हर किसी को दे, बहुत आला मकाम ये रुतबा है शहादत का। इखलाक में पाया नाज थे वो, बड़ों का अदब करते थे, बच्चों से प्यार करते थे, हम उम्रों से बहुत मुखलस दोस्त था जो हमसे अब जुदा हो चुका है। ऐसा दोस्त नहीं मिलेगा, ढूंढने से नहीं मिलेगा। हमें अब तक यकीन नहीं आ रहा, अपने हाथों से हमने दफन भी कर दिया लेकिन यकीन नहीं आ रहा, ऐसा लगता है अभी इधर से आ जाएगा, अभी इधर से आ जाएगा। मुल्की वकार और सालमियत को कमज़ोर करने वाले एक इंसान का हौसला क्या कमज़ोर करेंगे, लोग अब भी इनसे लड़ने की ताकत रखते हैं। अक्ल के अंधे क्या जाने कि खुद उनका किस तरह इस्तेमाल हो रहा है, इस्तेहसाल हो रहा है। कभी आज तक हम इसको ख़त्म करने में यूं कामयाब नहीं हुए कि शायद उनको दहशतगर्द का जो एक पर्टिकुलर हुलिया या उसके जो पैरामीटर्स हमारे जहन में, हम उनके पीछे तो भाग जाते हैं, तो जब तक वो असल दहशतगर्दी को आप नहीं ख़त्म करेंगे ये दहशतगर्दी ख़त्म नहीं हो। जिसने एक इंसान को हलाक किया गोया उसने पूरी इंसानियत को हलाक किया। इस्लाम तो जो है वो सलामती का दीन है, इस्लाम का मतलब ही सलामती है, तो मैं तो इनको मुसलमान नहीं कह सकता। किसी को भी बग़ैर वजह के आप अगर किसी किस्म की भी कोई ज़ख़्म पहुँचाते हैं वो दहशतगर्दी, मेरी नज़र में वो दहशतगर्दी है।
اور یہ تو بہت بڑا لیول ہے کہ ہزاروں لوگ جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں, اپنے اعضاء سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں, اپنی روزی روٹی کے قابل نہیں رہتے, اپنے خاندانوں کے ساتھ چلنے کے قابل نہیں رہتے. تو یہ تو میرے خیال سے ہائٹ ہے دہشت گردی کی, یہ انتہا ہے. 24 جولائی 2017 جب لاہور فیروزپور روڈ پر ایک خودکش دھماکے میں 70 سے زائد افراد زخمی اور 30 سے زائد شہید ہو گئے. وقت تھا 3:55, فیروزپور روڈ پر ارفا کریم ٹاور کے قریب زوردار دھماکہ ہوا اور ہر طرف دھواں چھا گیا. دھوئے کے بادل چھٹے تو چاروں جانب قیامت صغرا کا منظر تھا. قانون نافذ کرنے والے اداروں نے جائے حادثہ کو گھیرے میں لے لیا اور ریسکیو آپریشن شروع ہو گیا. دھماکے کی جگہ پر پولیس اہلکار تعینات تھے جن کی ڈیوٹی سبزی منڈی کی مسماری کے لیے لگائی گئی تھی. دھماکے کے بعد شہر کے تمام اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی. زیادہ تر زخمیوں کو جنرل اسپتال اور جناح میں منتقل کیا گیا. فون کیتا تے فون چکدا نہیں سی کو تے ویسے آواز آندی سی تے پھر اسی ٹی وی لا کے دیکھا تے ٹی وی چ اس پٹی آندی سی ساری دنیا پتا لگ گیا. سانو نہیں سی پتا لگا اس طرح ہو گیا. پھر ایک آیا سی انہیں سان دسا سیاح کے تو بھی مطلب وہ شہید مطلب چوٹا چاٹا لگ گیا تو جنرل ہسپتال لے گئے. رات کا من لیا صبح نہیں گیا, صبح جی آن وقت من نہیں ملیا. اگر چھاتے جانے سی نہاتے سی سارا کچھ کرتے سی, نماز واسطے قدیم اٹھا دیں سی. میں قدیم نماز پڑھ دینا سا, کدی تسویں کر دینا سا. اتنے بہ کے مسجد نے بوٹ پونے, وردی پونے, ہر چیز کرنا. اس دن گیا من مل کے بھی نہیں گیا. پولیس میں جانے کا شوق اس کو شروع سے ہی تھا. میں نے اس کو کہا کہ نہ پتر پولیس میں نہ جاؤ, یہی قدر شاید مجھے اور کسی محکمے میں چل جاؤ. اس کو بہت شوق تھا. جب اس کو شوق تھا تو میں نے کہا اب ٹھیک ہے. بہت دلیر تھا. آخری بار تو مجھ سے مل کے نہیں گیا. جب وہ ادھر سے گیا صبح اذانے سے پہلے چلا گیا, اذان سے پہلے چلا گیا. میں اوپر چھت پہ سویا تھا تو نیچے آیا تھا تو اس کی موٹر سائیکل نہیں تھی. میں نے پوچھا آپ کی موٹر سائیکل کدھر گئی؟ انہوں نے کہا وہ ادھر ڈیوٹی پہ چلا گیا. میں آج مل کے نہیں گیا مجھ کو. اس کے ساتھ ادھر پینی پینڈ ہے ایک, اس کے ساتھ وہ لڑکا تھا, اس کی ڈیوٹی تھی. وہ پتہ نہیں اس کو پیاس لگی ہے, پانی پینے آیا یا روٹی کھانے آیا. وہ ادھر آ گیا تو پیچھے سے بلاسٹ ہو گیا. جب وہ واپس گیا تو وہ شہید ہو گیا تھا. ایک طرف پورے دنیا کی دولت اکٹھی کر کے رکھ دو, ایک طرف پتر رکھ دو, تو جے کوئی کسی چیز کو منتخب کرنا ہے تو پتر کو ہی کریں گے. دولت پتر کے نمبل بدل نہ ہو سکتی. چلو کچھ دنوں کے لیے دنیا چھوڑ دیتے ہیں فراز, چلو کچھ دنوں کے لیے دنیا چھوڑ دیتے ہیں فراز, سنا ہے لوگ بہت یاد کرتے ہیں چلے جانے کے بعد. حکومت سے بس یہی درخواست ہے کہ پلیز اس چیز کو روکا جائے, کیونکہ یہ ہمارے لیے بہت قیمتی چیزیں ہیں. یہاں بھیڑ بکریاں نہیں ہیں کہ جو جہاں مرضی کٹ جائیں تو کسی کو فکر نہیں. یہ ہمارے لیے بہت خاص ہیں جو ہمیں کبھی نہیں ملنی. دوبارہ ہم ان کو کبھی نہیں دیکھ سکتے اور کبھی نہیں لے سکتے. تو اس چیز کو روکا جائے, چاہے کچھ بھی کر کے روکا جائے. یہ تکلیف ناقابل بیان ہوتی ہے. یہ برداشت سے باہر ہوتی ہے. میرے ابو روتے ہیں, میری امی روتی ہیں. ان لوگوں کی آنکھوں میں میں نے آنسو نہیں دیکھا, لیکن وہ اب اس کے لیے روتے ہیں, بہت روتے ہیں. میں سنبھالنا مشکل ہے ان کو. آپ نے وہ باہر سے کہا کہ آپ کون ہیں, کدھر جا رہے ہیں, تو اس نے بلاسٹ کر لیا. آج میرے بھائی نے ہمارا اور ہمارے گاؤں کا, ہمارے علاقے کا نام روشن کیا اور ہمارے ملک کا نام روشن کیا. تو میں چاہتی ہوں کہ لوگ, دوسری بہنیں نہ روئیں, ان کے بھائیوں کو سیف کیا جائے, ان کو مضبوط کیا جائے, وہ نہ رہیں.
پاکستان کے سرحدی علاقے واہگا کا یہ گاؤں تہپورہ کہلاتا ہے. عابد شہید کا تعلق اسی گاؤں سے ہے. یہ ہمارا گاؤں تہپورہ جو ہے تقریباً یہ کہہ لیں بھی آخری حد ہے ہمارے بارڈر کے اوپر. سب سے آخری گاؤں ہمارا ہے. بارڈر کے اوپر بیٹھے ہوئے, زیرو لائن کے اوپر ہیں, اور لاہور سے تقریباً 40-50 کلومیٹر دور. فیروز پور لاہور عرفہ کریم ٹاور کے قریب ہونے والے دھماکے میں پولیس اہلکار شہید عابد علی کا حوصلہ دیکھیے کہ وہ اپنے فرائض کی ادائیگی کے لیے روزانہ میلوں کا سفر کرتے تھے. یہ تقریباً 35-40 کلومیٹر سفر بن جاتا ہے. وہ روزانہ 100 کلومیٹر آتے جاتے تھے موٹر سائیکل پر. وہ اس گاؤں میں سے نا پہلی بار یہ بھرتی ہوا میرا بھائی نا, جو بڑا گاؤں میں پہلے سے کوئی نہیں بھرتی ہوا پولیس میں, پہلے یہی بھرتی ہوا ہے. لوگ اس کی بہت تعریف کرتے تھے. آج میرے بھائی نے ہمارا اور ہمارے گاؤں کا, ہمارے علاقے کا نام روشن کیا اور ہمارے ملک کا نام روشن کیا. ہر کسی ماں کامیابی دیا تو اس بچے کو بچے پڑھائے تو جائے تو دہشت گردی ختم ہو جائے. لاکھوں بندے جیسے سارے ختم ہوں اس دھماکے, تو ختم ہو جائے. ہر ماں یہی کرے یہ ختم ہو جائے بس. First, it's a new fear of intimacy. Stanford University کے پروفیسر فلپ زمباٹو کا خیال ہے کہ دہشت گردی میں عام آبادی کو خوفزدہ کر دینا ہے, جس سے لوگوں کے خود پر موجود اعتماد کو مجروح کیا جاتا ہے, جس سے ایک آرام دہ دنیا خارزار میں تبدیل ہو جاتی ہے. غیر متوقع طور پر دہشت گرد کارروائی کر کے اپنی موجودگی کا احساس دلاتے ہیں. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو لوگ اپنے مفاد کے لیے چند پیسوں کے عوض یا چند سہولیات کے عوض ان کو اس طرح کا بنا دیتے ہیں. جنت بھی تبھی زیادہ, میں ذمہ داری سے بات کروں, ہو سکتا ہے لوگوں کو میری بات پہ بڑا اعتراض ہو کہ جی یہ انہوں نے یوسف صاحب نے کیا بات کر دی کہ جنت بھی بندہ تب ڈھونڈتا ہے جب وہ دوزخ پہ ہو. لیکن اس کو اب مائنیوٹلی سوچیے, غور سے سوچیے. دہشت گردی کی سب سے بڑی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہمارے ہاں جو تقسیم ہے, وسائل کی تقسیم, وہ بڑی غیر منصفانہ ہے. یہ تو سڑک کے اوپر تھا, سڑک کے اوپر ساری دنیا جا رہی تھی آ رہی تھی, ادھر کیسے سیکورٹی کر سکتے ہیں؟ وہ ہر آدمی کو تو نہیں نہ چیک کر سکتے, کوئی موٹر سائیکل پہ جا رہا ہے, کوئی کار پہ جا رہا ہے, کوئی کدھر جا رہا ہے. کوئی آپ نے باہر سے کہا کہ آپ کون ہیں کدھر جا رہے ہیں, تو اس نے بلاسٹ کر لیا. شہید عابد علی کا یہ گاؤں بے شک اہمیت اختیار کر گیا, مگر یہاں کی چلتی ہوائیں کسی کی کمی کو شدت سے محسوس کرتی ہیں. یہ جی بہت بڑی شہرت ملی ہے ہمارے دوست کی شہادت کی وجہ سے. جو شہرت ملی ہے وہ بہت عزت والی بات ہے, بہت ہمیں فخر بھی ہے اس چیز کا بھی. اس گاؤں کو شہرت ملی اور عزت ملی اور اتنے بلند مقام اس کو مقام ملا, شہادت کا رتبہ ملا. اب میری گزارش یہ ہے گورنمنٹ سے کہ ان کے نام پر یہ روڈ جو ہے وہ تعمیر کیا جائے, عابد شہید روڈ. یہ ویسے تو ہمارے لیے فخر کی بات ہے ہمارا بھائی شہید ہوا, لیکن دکھ بھی بہت ہے. دوستوں کی طرح, بھائیوں کی طرح رہنا ہمارا ایسے سارے گاؤں والوں کا, وہ گاؤں والوں کے لیے بہت اچھے انسان تھے, اچھا گاؤں والے سب دوست تھے اس کے. اس کو امی ابو کے حج کا بہت شوق تھا, ساتھ اس کو چھوٹی سسٹر کی شادی کا تھا فکر کہ وہ کروانی ہے. ابھی تھوڑے دن پہلے ہی میرے سے بات ہوئی ہے, تو وہ کہہ رہا تھا کہ بس میری جاب سیٹ ہو رہی ہے, تنخواہیں وغیرہ مل رہی ہیں, ابھی پے ملے گی. تو جب بھی میرا کوئی بنتا ہے نا, تو سب سے پہلے میں نے امی ابو کو حج کروانا ہے, اس کے بعد پھر دیکھوں گا باقی کا کیریئر کا کیا کرنا ہے.
लेकिन उसकी ख्वाहिशें उसी के साथ चली गई। ये तो हमारे लिए बहुत बड़ा सानिया है कि कभी भूला जा सकता ही नहीं है। लोगों के लिए नहीं भूल रहे, वो लोग अभी भी आते हैं तो ऐसे है कि जैसे अभी है, तो हम तो जाहिर है फिर बहन भाई हैं, माँ बाप हैं, बहुत मुश्किल है बोलना। इधर का ना लड़का काम करता है जल्ला मोड़, उसको उसने फ़ोन किया, वो अपने उसका भाई हम दो चोरे थे, हमारे पास आया, उसने कहा ऐसे ऐसे धमाका हुआ है उस मंडी में और आप अपने भाई का पता करें। हमने ऐसे फिर फ़ोन करा और टीवी चलाया, उसका फ़ोन जा रहा, बैल जाती थी पर उठा नहीं लेता। हमने अपने चाचे को फ़ोन किया, वो मनामे में रहता है, और उसके साथ हम कार में गए उधर। बड़ा भाई और अबू गया, मैंने गया, मैं इधर ही रहा घर में। शाम को तलाब मिली तकरीबन 7:45 कि अब शहीद हो गया। आबिद अली शहीद ने सबको अलविदा कह दिया और किसी ने कहा कि बहुत तकलीफ देता है किसी को अलविदा कहना। कोई अपना कि जिसका नाम अपने दिल पे लिखा हो, कि जिसके वास्ते दिल से दुआएं ही निकलती हों, बहुत तकलीफ देता है उसी को अलविदा कहना। मैं यही कहूँगी, मेरे साथ वो बहुत क्लोज था, मेरा दुख बहुत बड़ा है कि मैं आपको बता नहीं सकती, लेकिन मैंने अपने माँ बाप को संभालना है, मैंने अपने छोटे बहन भाइयों को संभालना है, इसलिए मैं मजबूत हूँ और बन रही हूँ। लेकिन वो मैं चीज़ नहीं, अगर मैं सारा दिन इन लोगों को संभालती हूँ, मैं रात को रोती हूँ, क्योंकि मेरे उस भाई ने मेरा बहुत साथ दिया है, वो मुझे नहीं बोलता। मुझे अभी लगता है कि वो इधर से आएगा मुझे मिल जाएगा, लेकिन वो नहीं आता। हालांकि उस भाई ने मुझे कभी रोने नहीं दिया, लेकिन मैं आज मैं रोती हूँ, मैं सारी सारी रात रोती हूँ, लेकिन वो मुझे चुप नहीं करवाते हैं। तो मैं चाहती हूँ कि लोग, दूसरी बहनें ना रोएं, उनके भाइयों को सेफ किया जाए, उनको मजबूत किया जाए, वो ना रोएं। ये दुख बहुत बड़ा है जो मैं कभी बयान कर भी नहीं सकती हूँ। मुझे चैन नहीं आता, मुझे नींद नहीं आती है, मैं सोती हूँ मुझे उसकी बातें याद आती हैं।